14 सदियों से एक चीज अजल से चली आ रही है, यानी 14 सदियों के अजल से एक चीज चली आ रही है, और वो ये है कि जब भी बादशाहों को, मुल्क को, वजीरों को और हस्तियों को वक्त आ पड़ा मुश्किल का, कोई आजमाइश का, किसी परेशानी का, किसी नाकामी उलझन का, तो उन्होंने असहाब बदरीन को हदिया किया। उनके नाम पढ़ के उन्हें हदिया किया, उनके नाम लेके उन्हें हदिया किया, उनके नाम सोच के उन्हें हदिया किया, और फिर उनके वसीले से दुआ मांगी। बलाएं और आफतें टल गईं, मुसीबतें और परेशानियां दूर हो गए। इब्न हजर कहते हैं कि मैंने बेशुमार औलिया सालेहीन, बड़ी बड़ी हस्तियों को मिस्र में पाया, और उनकी तलाश में मैं भी मिस्र के बहुत कोनों में गया। मैंने जब उनसे पूछा कि आपको कोई मुश्किल, कोई परेशानी आती है तो आप मुझे कोई ऐसा अमल बता दें जिस अमल ने हमेशा मुश्किलों और परेशानियों को खत्म कर दिया। तो सब कहते थे कि उन मुश्किल और परेशानियों में हमने बदरी सहाबा को याद किया। 17 रमजान यौम बदर है। एक छोटी सी बात का मैं इजाला कर दूं, अक्सर ऐसा होता है हमारे ख्याल में रमजान महीना है इबादत और आराम का, मैं इसमें से आराम खत्म करके इबादत को बाकी रखूंगा। बड़े बड़े गज़वात, बड़े बड़े मार्के, बड़े लंबे सफर, रूहानियत के बड़े उरूज, मुजाहिदात और कुर्बानियां, ये सारे के सारी तारीख उठा के देखें, ये रमजान में हुई है, रमजान के महीने में हुई है। तारीख का सफर बताता है, तारीख के सफ़े बताते हैं, तारीख के औराक बताते हैं कि रमजान का महीना अहम तरीन महीना है, और इस महीने में इबादत के साथ मेहनत का महीना है। ये इबादत और मुजाहिदात का महीना है, ना कि इबादत और आराम का महीना है। मुजाहिदात, जोहद, जोहद मुसलसल और मेहनत, ये उस चीज का महीना है। बदरी सहाबा वो सहाबा हैं जो सरवर कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के इब्तदाई सहाबा, इब्तदाई साथी थे। और जब कोई करीब नहीं आया, कोई करीब नहीं आया, कोई बात सुनना पसंद नहीं कर रहा, ये वो आए, घर बार लुटाया, जिंदगी को पेश किया, ताने सहे, नेज़े बरछे, तीर सहे, आका का साथ नहीं छोड़ा। शाबे अबी तालिब वो जगह है जहां बच्चे सिसक और बिलक बिलक के मर जाते थे, इन्होंने आका को शिकवा नहीं किया। ये वो हस्तियां हैं जो 313 के करीब थी, और इनमें सबसे बड़ी दुआ मेरे हुजूर की है कि अल्लाह आज अगर ये मिट गए, तेरा कयामत तक नाम लेने वाला कोई नहीं रहेगा। आज अगर ये सफा हस्ती से खत्म हो गए, एक लंबी दुआ है मेरे हुजूर की। और इन हस्तियों का निजाम विलायत से चलता है। सारी दुनिया के वली, सारी दुनिया के गौस, कुतुब और अब्दाल, अल्लाह की पहुंची हुई हस्तियां, इन सब के मुर्शिद असहाब काफ हैं, और उन सब के मुर्शिद आजम मेरे हुजूर कमली वाले हैं। विलायत इन्हीं से चलती है, रूहानियत के दरवाजे यहीं से खुलते हैं, अता के दरवाजे यहीं से खुलते हैं। बड़ी बड़ी हस्तियों ने अपनी जिंदगी में असहाब कहफ को, असहाब बदर को, बदरी सहाबा को, बड़ी बड़ी हस्तियों ने हदिये किए, माल के हदिये, अमाल के हदिये,
اور پھر ان کے وسیلے سے دعائیں مانگی اور اللہ پاک کی رحمت متوجہ ہوئی اور ان کی مرادیں پوری ہوئیں اور ان کی مشکلیں حل ہوئیں اور ان کی ناکامیاں دور ہوئیں۔ یہ وہ ہستیاں ہیں جن کو سلام کرنے سے مسئلے ٹل جاتے ہیں، جن کا وسیلہ دینے سے جنات ڈر جاتے ہیں، جن کا نام لینے سے اللہ کی رحمت اتر آتی ہے۔ صدیوں سے آزمودہ عمل ہے، صدیوں سے۔ لکھا ہے کہ مصر کا ہر بادشاہ، ہر مسلمان بادشاہ مصر کا، جب تک کہ روزانہ بدری صحابہ کا نام پڑھ کے انہیں کلمہ، سورت اخلاص، درود، قرآن، نوافل کا ہدیہ نہیں دیتا تھا، اس وقت تک اس کا دن پورا نہیں ہوتا تھا اور وہ رات کو اپنے بستر آرام پہ نہیں جاتا تھا۔ وہ رات کو اپنے بستر آرام پہ نہیں جاتا تھا۔ اور کہا کہ جب ان کا یہ معمول ٹوٹ جاتا تھا، ان کی سلطنت کو زوال آ جاتا تھا، ان کی حکومت کو زوال آ جاتا تھا۔ مجھے ایک صاحب کہنے لگے، میں چاہتا ہوں کہ بدری صحابہ کی مجھے کہتے ہیں زیارت کروں، ممکن ہے؟ میں کہ بالکل اللہ چاہے تو ممکن ہے۔ مجھے کہنے لگے کیسے کروں؟ ماشاءاللہ وہ بہت ذکر کرنے والے، تسبیح پڑھنے والے، عبادات کرنے والے اور کاروباری آدمی ہیں اور رزق حلال کمانے والے۔ میں نے عرض کیا کہ جانچ کے بعد جتنی بھی نفلی عبادات ہیں، فرائض نہیں، جتنے بھی نوافل ہیں، تسبیح ہیں، ذکر ہے، عبادات ہیں، اعمال ہیں، قرآن کا پڑھا ہے، جتنی بھی عبادات ہیں، ان سب کا اجر، ان سب کا ثواب بدری صحابہ کو دیں۔ بس یہ نیت کر لیں، میں نے ان سب کا ثواب بدری صحابہ کو دیا۔ یہ نیت کرتے رہیں۔ انہوں نے یہ نیت کی اور عمل کرتے رہے۔ مجھے کہتے ہیں کہ اب عالم یہ ہے کہ جب میں آنکھیں بند کر کے ان کا تصور کرتا ہوں تو وہ 313 ہستیاں میرے سامنے بیٹھی ہیں اور میرے لیے دعا کرتی ہیں اور میرا نام لیتی ہیں اور اپنا نام کانوں سے سنتا ہوں۔ ہمیں کوئی کہہ دے کہ جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ آپ کے لیے دعا کر رہے تھے، حیران ہو جاتے ہیں۔ پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ آپ کا نام لے کے دعا کر رہے تھے۔ حضرت داتا علی حجویری رحمت اللہ علیہ، حضرت معین الدین چشتی اجمیری، بابا فرید، فلاں ہستی آپ کا نام لے کے دعا کر رہے۔ سوچیں جن ہستیوں سے یہ ہستیاں بنی، آپ یہ دیکھیں، بدری صحابہ ان ہستیوں کی برکت سے ہیں، ان ہستیوں کے ذریعے سے ہیں، اور بدری صحابہ میں آل رسول بھی ہیں جو میرے حضور کے ساتھ تھے، وہ بھی ان میں شامل ہیں۔ آپ یہ دیکھیں کہ ان ہستیوں کو ہم ہدیہ، ہمارا یہ ختم خواجگان ہے جس کو ذکر خاص کہتے ہیں، شجرہ پڑھتے ہیں، اس شجرے کی ہستیوں کو ہم اعمال کا ہدیہ دیتے ہیں، ان کے وسیلے سے دعا کرتے ہیں، اللہ اپنے نیک بندوں کے وسیلے سے دعائیں قبول فرماتے ہیں۔ یہ شجرہ سارا جا کے بدری صحابہ سے ملتا ہے۔ میں اندرون سندھ کے ایک سفر میں تھا تو ایک صاحب مجھ سے الجھ پڑے، پیر صاحب تھے، کہ تم نے ہمارا صدیوں پرانا شجرہ اٹھا کے نیٹ پہ ڈال دیا، وہ ہمارا خاندانی تھا اور وہ ہم خاص خاندان میں چلا آ رہا تھا، اس کو اتنا عام اور سستا کر دیا۔ بہت زیادہ ناراض تھے۔ وہ شیخ ابن عربی رحمت اللہ علیہ کا شجرہ آج بھی پڑا ہے اور لوگ پڑھ کے ان کو ہدیہ اور ان کا نام اور ان کے وسیلے سے دعائیں اور اللہ پاک قبول فرماتے ہیں۔ ابن عربی کی جتنی بھی ہستیاں ہیں، ان ساری ہستیوں کی جا کے بنیاد بدری صحابہ سے ملتے ہیں۔ بدری صحابہ کی زندگی میں کیا تاثیر ہے، کیا ان کے اندر برکات ہیں، کیا ثمرات ہیں۔ کہنے لگے میں سفر میں جا رہا تھا،
डाकुओं ने हमें लूट लिया। सिर्फ मैं वह था जिसके ऊंट के कोहान के नीचे जो बाल थे और उसके ऊपर जो रखते हैं बैठने की निशिस्त, उसके अंदर कुछ दिरहम और दीनार थे, वो बच गए, बाकी हर चीज खत्म हो गई। कहा हम लक्को दक सहरा में परेशान क्या करें, कहां जाएं। कहा हम में से एक साहब थे जो अस्माउल बदरीन के आमिल थे और वो लुटने से भी बच गए। ऐसे महसूस हुआ जैसे वो आंखों से ओझल हो गए, लुटने से भी बच गए। और हमें कहने लगे अब अगर मदद चाहते हैं आप में से किसी को कलमा, किसी को दरूद, किसी को सूरत इखलास, किसी को सूरत यासीन, किसी को कुरान, जो आता है पढ़ना शुरू कर दो। कहा उस वक्त हमारी बेचैनी की कैफियत थी, हर चीज लुट गई है, मौत सामने है, ना दाना है ना पानी है, कुछ भी नहीं है। हमने बेचैनी से पढ़ना शुरू कर दिया, पढ़ते रहे। उसके बाद कहा, कहने लगे आए दुआ करते हैं। उन्होंने दुआ की और यह सारा हदिया बदरी सहाबा की खिदमत में पेश किया, यह सारा हदिया उनकी खिदमत में पेश किया और कहा कि उनके चेहरे पे बड़ा इत्मीनान था, हमारे चेहरे पे बहुत ज्यादा इस्तिरार, बेचैनी थी। जाग रहे हैं, बेचैनी थी, परेशानी थी हमारे चेहरे पे, इस्तिरार, बेचैनी, यूं हटा दें, बेचैनी और परेशानी थी। कैसे होगा, कैसे मदद आएगी, किस तरह होगा। कहा कि थोड़ी ही देर गुजरी, हमें धूल उड़ती नजर आई दूर से, धूल उड़ती नजर आई दूर से। हम समझे कोई काफिला आ रहा है, बहुत बड़ा काफिला था, आगे बड़ी बड़ी हस्तियां थी और उस काफिले के आए और वो काफिला दूर से उतर पड़ा। हम समझ गए कि ये काफिला ये चाहता है कि इनकी धूल से हमें तकलीफ ना हो, घोड़ों की सुम्मों से उठने वाली धूल से हमें तकलीफ ना हो। कहा उनके पास खाने थे, उन्होंने फर्श बिछाए, फर्श से मुराद कारपेट, कालीन, उन्होंने फर्श बिछाए और उसके बाद खाने लगाए, आला मशरूब दिए, बेहतरीन खाने दिए, मजीद पानी खाने हमें साथ बांध के दिए और जाने लगे। कहा हमें जुर्रत ना हुई उनसे बात करें, वो हमें खिला रहे थे, खुश हो रहे थे। जब जाने लगे तो वो जो आमिल थे हम में से, हमारे साथ काफिले में अस्माउल बदरीन के आमिल थे, कहने लगे कि वो कहने लगे आप अपना होलिया, अपना सवाल इनको बताते जाएं कि आप सारे बदरी साहबा हैं। तो सर उन्होंने सिर्फ इतना कहा, नाम, बस, हाँ हम बदरी साहबा हैं। उसके बाद वो घोड़े फिर और गायब हो गए। कहा ये बदरी साहबा थे, जो इनसे दोस्ती करता है, इन्हें हदिया देता है माल के, अमाल के, ये उनको अल्लाह की रहमत से आते हैं और उनके खाने और उनकी ग़िज़ाओं का और उनकी जरूरतों का ख्याल रखते हैं। आज यौम बदर है, 17 रमजान है। आज के दिन में गज़वा बदर हुआ था, इस्लाम का पहला गज़वा, इस्लाम का। मैं उस जगह गया हूं जहां गज़वा बदर हुआ। ऐसे महसूस हो रहा था आज भी वहां सहाबा हैं, सहाबा की हनहनाने की घोड़ों की आवाजें, उनकी तलवारों की आवाजें और उनके अल्लाह अकबर की आवाजें और उनकी सारी कैफियतें आज भी मौजूद हैं। एक बहुत ताकतवर अमल है। सारी जिंदगी कबूलियत की तलाश में रहा करें, सारी जिंदगी बरकत की तलाश में रहा करें। मुझे एक साहब कहने लगे मैं क्या करते हैं? कहा मैं सारा दिन सिर्फ एक तहकीक करता हूं, रोजी कहां पड़ी है, रोटी कहां पड़ी है, थोड़ी मेहनत में नफा कहां पड़ा है। रोजी कहां पड़ी है, रोटी कहां पड़ी है, थोड़ी मेहनत में नफा कहां पड़ा है। मैं इस चीज की तलाश करता हूं सारी जिंदगी, बस मेरी यही तलाश है। आप वो मुतलाशी मजमा है, आप वो तलाश करने वाले मुखलिसीन हैं
जो सारी उम्र यही तलाश करते हैं। बरकत कहां पड़ी है और कबूलियत कहां पड़ी है? बस दो चीजें, बरकत कहां पड़ी है और कबूलियत कहां पड़ी है। अल्लाह अगर तौफीक दे, बास लोगों के अच्छे हाफिज़े होते हैं, बदरी सहाबा के नाम हिफ्स याद कर ले, रोज पढ़े पढ़े, हिफ्स याद कर लेंगे तो 8-10 मिनट लगेंगे सारे, और इनका नाम पढ़े और इनका नाम पढ़ के इनको हदिया करें। हर जुमेरात को हमारे यहां तस्बीह खाने में दुआ से पहले बदरी सहाबा के नाम पढ़े जाते हैं, उनको अमाल का हदिया दिया जाता है। अमाल के हदिया देने के बाद उनके वसीले से दुआएं मांगी जाती हैं। दुनिया सारी तस्बीह खाने आती है, या पूरी दुनिया तस्बीह खाने के साथ अपनी लाइन मिलाती है, जिसे नेट के जरिए कहते हैं ऑनलाइन। क्यों कहते हैं? दुआएं कबूल होती हैं, परेशानियां टलती हैं, नाकामियां दूर होती हैं, उलझने खत्म होती हैं, अता और शिफा मिलती है। उसकी वजह ये अमल है जो मेरी जिंदगी की तलाश है, और ये मैं अमल बनाता नहीं हूं, बताता हूं। एक है घड़ना बनाना, एक है सदियों पुराने वो अमल जो जिंदगियों से चले गए, वो कबूलियत के राज जो छोड़ बैठे, या वो कबूलियत के राज जो कुछ लोगों ने अपने पास रख लिए। जी ये हमारा खानदानी अमल है, ये हमारे आस्ताने हमारे सिलसिले का अमल है, ये हमारे आस्ताने और हमारे सिलसिले का अमल है। वो राज फिर सीनों में रह गए और सीनों से दफीनों में चले गए। या कोई किस्मत वाले हैं जो किताबों में लिख गए और सीनों में चले गए। उस दिन मेरे पास एक साहब तशरीफ लाए, मुझसे कहने लगे मैं एक फलां पीर साहब के बुजुर्ग के पास गया, उन्होंने आपने कुछ अमल दिए और यह फरमाया ये हमारा खानदानी अमल है, बस हम अपने खानदान के अंदर ही ये रखते हैं। मेरे पास एक साहब है कि हमारे यहाँ कुत्ता काटने का अमल है, हमारा खानदानी है। मैं एक जगह किसी बंदे से बात कर रहा था तो मुझसे कहने लगा बदरी सहाबा का अमल हमारा खानदानी है। मैंने कहा मैंने तो इसे आम कर दिया है। कब से? मैंने कहा नेट की दुनिया उठाए, मैंने तो आम कर दिया है। लगे इतना आम लोगों में आम कर दिया। मैंने कहा कमली वाले का हर उम्मती खास है, मेरे मदीने वाले का गुलाम हर उम्मती खास है, खासुल खास है। हर कलमा पढ़ने वाला इंशाल्लाह जन्नत में जाएगा, वो खास है। मेरे पर इल्जामात में एक ये भी है कि ये ऐसी चीजें जो लोग नाअहल हैं उन तक पहुंचाता है। मेरा तजर्बा है वही में नूर है, हर वो अमल जो मेरे कमली वाली की जुबान से निकला है वो वही है। वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुहा। मेरे हबीब अपने तौर पे कुछ ना फरमाते हैं ना बोलते हैं, हाँ हम उन पे जो वही करते हैं वही फरमाते हैं, वही बोलते हैं। वही का नूर ऐसा होता है, उस नूर से जिंदगियां, मन, जज्बे और रंग बदल जाते हैं, हालात बदल जाते हैं। धत्कारे हुए लोग, नहुसत के मारे हुए, नजर बद के हारे हुए, काली चीजों के घेरे हुए, काले लोगों के डसे हुए, काली दुनिया में ढके हुए, काली दुनिया, काले लोग, काले रोग, काली दुनिया, काले लोग, काले रोग, ऐसा पानी फिर जाता है, धुल जाता है, हर चीज साफ हो जाती है। चमक दमक उनकी जिंदगी में, रूह रोशनी उनकी जिंदगी में, सेहत तंदुरुस्ती उनकी जिंदगी में, रिस्क बरकत उनकी जिंदगी में, वुसअत अता उनकी जिंदगी में, सांसों की ठंडक उनकी जिंदगी में फिर से लौट आती है इन अमलों और इन मजमू की बरकत से। दो चीजें जिंदगी भर तलाश किया करें, एक बरकत, कौन से अमल में बरकत, और कौन से अमल, कौन से मजमे, कौन सी रात, कौन सी सात, कौन से लफ्ज, कौन सी चीजों में
قبولیت ہے اور برکت ہے. ساری زندگی تلاش کرتے رہیں اور فائدہ کیا ہوگا؟ اپنی زندگی میں خوشحال زندگی گزار کے جائیں گے اور نسلوں کے لیے خوشحالی چھوڑ کے جائیں گے. کتنے بے شمار مجھے ملے، آپ کو ملے ہوں گے. دادا یہ تھا، فلاں رئیس اعظم بڑا تھا، والد یہ تھا، اور ہمارے ہاں فقر، فاقہ، غربت اور تنگ دستی ہے. کتنے بے شمار لوگ ملیں گے، وہ اپنی برکت ساتھ سمیٹ کے چلے گئے. آپ نے ایک لفظ سنا ہوگا، فلاں بندہ تھا تو تھا، بس گیا تو پیچھے ہر چیز ختم ہو گئی. وہ بخت اور برکت نسلوں میں منتقل نہ ہوئی وہ بخت اور برکت. یہ محفلیں، یہ ساتیں اور سعادتیں، یہ نسلوں میں منتقل کرتی ہیں. پھر نسلیں جیتی بھی ہیں، کھاتی بھی ہیں. نسلیں زندگی میں راحتیں پاتی ہیں اور نسلیں خوشیاں اور خوشحالیاں پاتی ہیں. یہ زندگیوں میں منتقل ہوتی ہیں، یہ نسلوں میں منتقل ہوتی ہیں. آج جو آپ عمل کریں گے اور ان ہستیوں کو آج کے بعد زندگی بھر کے لیے ہدیہ دیں گے، بہت بہت کمال عمل، بہت طاقتور عمل ہے. بادشاہ اس کی تلاش میں رہے، فقراء، مساکین، اولیاء، صالحین اس عمل کی تلاش میں رہے. ساری عمر اس کی تلاش میں رہے. کیوں؟ انہیں پتا تھا کہ یہ سہارا ہوگا تو ہماری زندگی میں رزق، دولت، بخت، برکت، زندگی، سکون، خوشیاں، خوشحالیاں ہوں گی. اگر یہ سہارا چلا جائے گا، ہماری زندگی ویران ہو جائے گی اور گلیوں کے پڑے تنکے سے بھی بدتر ہو جائے گی. کیوں؟ اس کی ایک وجہ ہے، محنت کرنا، کوشش کرنا، دن رات جان مارنے سے اگر کوئی خوشحال ہو جاتا تو دنیا میں سارے غریب سونے کی کرسیوں میں بیٹھے ہوتے ہیں. سارے سڑکوں کو توڑنے والے، سارے پتھر اٹھانے والے، سارے وہ جن کے ہاتھوں میں چھالے اور نشان پڑے ہیں، یہ سونے کی کرسیوں میں بیٹھے ہوتے. ہاں، محنت شرط ہے، پر محنت کے ساتھ وعدے یہ تو کسی فقیر کی دعا سے ملیں گے، یہ دعاؤں اور کیفیات سے ملیں گے. اور یہ لمحے دعاؤں اور کیفیات کے ہیں جس میں آج آپ بیٹھے ہیں. اور ان لمحوں میں جو دیر سے پہنچا ہے، لگتا ہے کہ اس کی مقدر میں کبھی کوئی کمی ہے، تبھی وہ دیر سے پہنچا. کیا خیال ہے، جہاز کی فلائٹ میں کتنے گھنٹے پہلے جاتے ہیں؟ ٹرین، بس میں کتنے گھنٹے پہلے جاتے ہیں؟ اور اگر ہمارا کوئی پروگرام ہو، کتنے وقت گھنٹے پہلے جاتے ہیں؟ یہ بظاہر سمجھ نہیں آتا. ہاں، کہا کہ فرشتے کھڑے ہوتے ہیں انتظار میں، اور جو اس وقت آ جاتا ہے اس کے ہاتھ میں گلدستے پھول بخت برکت کے تھما دیتے ہیں. اور جو اس کے بعد دیر سے آتا ہے، فرشتے رجسٹر بند کر کے بیٹھ جاتے ہیں. تو پوچھا جاتا ہے، تم ان کے ہاتھ میں گلدستے بخت مقدر کے نہیں تھماتے؟ کہا کہ ہم حکم کے بندے کو تھماتے ہیں، طبیعت کے بندے کو نہیں تھماتے. حکم کا بندہ، حکم ہے کہ اس وقت حاضری ہے، یہ ہے حکم کا بندہ. اور یہ ہے کہ طبیعت کا بندہ، جی میری مجبوری تھی، میری فلاں ضرورت تھی. نہیں، تیرے بخت اور مقدر کے لیے مجبوریاں تو چھوڑ دے، پھر اب یہ دیکھ، ورنہ ساری عمر ہڈیاں گلا گلا تھک ہار کے وہیں پہنچے گا، وہیں کھڑا ہوگا اور کہے گا کہ میرے ساتھ والے کہاں نکل گئے اور میں وہیں کا وہیں رہ گیا. فرشتے کہتے ہیں، ہم حکم والوں کو لکھتے ہیں، طبیعت اور اپنے مزاج سے چلنے والوں کو نہیں لکھتے، وہ اپنے رجسٹر بند کر دیتے ہیں. آج ہم بیٹھ کے وہ بدری عمل کریں گے. خوش قسمت ہیں آپ اور قسمت میں وہ جو اس وقت پوری دنیا میں سامنے بیٹھے ہیں، نصیبوں والے ہیں، مقدروں والے ہیں، بختوں والے ہیں. نصیبوں والے، مقدروں والے اور بختوں والے ہیں جو شامل ہوئے ہیں.
जिनके अंदर फिर शामिल होने के बाद कदरदानी और अदब है, फिर जिनके अंदर शामिल होने के बाद तलब और तड़प है, तलब और तड़प है, बेचैनी बेकली और बेकरारी है। ऐसी बेचैनी बेकली बेकरारी कि जैसे कोई भूखा और उसकी भूख से बेताब हो, भूख न जाने झूठा भात, भूख जब भूखा हो ना तो उसको ये भात झूठा है वो नहीं कहेगा। भूख न जाने झूठा भात, प्यास न जाने धोबी घाट, नींद न जाने टूटी खाट, इश्क न जाने जात। तलब जब होती है, बेचैनी होती है, फिर इंसान पहले पहुंचता है और तलब से बैठता है, जज्बों से बैठता है, झोली फैला के फकीर बन के बैठता है। क्यों? जो किसी फकीर के पास अमीर बन के आता है वो हमेशा फकीर रहता है। जो फकीर के पास फकीर बन के आता है, तेरे दर का जो भी फकीर है वही दो जहां का अमीर है। उसे बादशाहों से क्या गरज जो गदा शाहे जहान है। ये आज बदरी अस्माउल बदरीन का अमल है, बादशाह जिसकी तलाश में रहे, बड़ी बड़ी हस्तियां जिसकी तलाश में रही, बड़े बड़े नवाब अमीर गवर्नर जिसकी तलाश में रहे, औलिया सालेहीन ने जिसे अपनी जिंदगी का साथी बनाया। और मैंने पहले भी अर्ज किया है, बादशाहों को खबर थी ये अमल है तो हमारा बख्त और तख्त और हुकूमत और इक़्तिदार है, ये अमल नहीं है तो हमारा सब कुछ लुट जाएगा, हम वीरान और परेशान हो जाएंगे। आए उस अमल को बैठ के पहले सोचते हैं कि हमारे अंदर कितनी तलब है और कितनी तड़प है और कितनी बेचैनी है, कितनी बेचैनी है, उसको बैठ के सोचते हैं। पहले सोचें, सदियों पुराना ये अमल, सदियों ये पुराना राज, ये रूहानी राज है जिसे बड़ी बड़ी हस्तियों ने किया, बड़ी बड़ी हस्तियों ने। और ये एजाज अल्लाह पाक ने अबकरी को दिया है पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया में अबकरी को अल्लाह ने ये एजाज दिया है। इनफिरादी करने वाले थे इज्तिमाई लाखों का मजमा, इज्तिमाई लाखों का मजमा एक अमल पे लग जाए। ये हर साल दुनिया इंतजार में रहती है कि 17 रमजान में अस्माउल बदरीन का अमल होगा और हमारी किस्मत का सितारा चमक उठेगा, हम मुकद्दर के सिकंदर बनेंगे। मैंने कौन सा कहा है कि मैं अपने नाम की तस्बीहें पढ़वाता हूं। दुनिया मेरे पास आती है उलझने और मुश्किलें लेकर, और मैं उस करीम की बारगाह में भेज के कहता हूं, आका मैं खाली, मेरा दर खाली, तू हरा भरा, तेरा दर भरा। अगर मेरे दर से खाली जाएंगे तो कौन सी अजीब सी बात है, मैं तो पहले भी खाली था, पर सखी तेरे दर से खाली ना जाए तो अपनी जनाब से इनकी झोलियां भर दे, इनकी मुरादें पूरी कर दे, इनकी मुश्किलें हल कर दे, इनकी नाकामियां दूर कर दे, इनको फल फूल लगा दे, इनको बख्त नसीब दे दे। वो देता है, अपने नामों की लाज रखता है, वो सखी शहंशाह लखपाल है, लखपाल है, वही देता है। ये औलिया के औलिया का अमल है, सरताज औलिया का राज है, जहां से बड़े वली कुतुब गौस अब्दाल कलंदर नकीब नजीब अबरार औताद उन सब के पीरो मुर्शिद हैं ये बदरी हजरात, और बदरी हस्तियां उन सब के पीरो मुर्शिद हैं। इनका अमल हम शुरू करते हैं, उससे पहले हमारा हुरूफ तहज्जी का रोजाना का तावीज है, और इस दफा आज हमारे हुरूफ तहज्जी में ज़ुआ है, जिसे ज़ोए कहते हैं, ज़ुआ है। और कुरान में 842 ज़ुआ हैं, और ये सबसे कम तादाद है हुरूफ में, ज़ुआ की सबसे कम 842 है। और जो इस तावीज में अपनी हाजत, अपनी तलब, अपनी तड़प और अपनी बेचैनी लिखेगा, रब उसकी जरूरतें पूरी करता है। क्यों? ये तावीज सदियों से खुद आजमूदा है, और इसमें अपनी हाजत लिखें, तलब लिखें, तड़प लिखें,
پھر اس تعویذ کو علیحدہ کر کے باہر مٹکا پڑا ہے اس میں ڈال دیں، اور پھر اس پہ عمل ہوتا ہے، اور پھر پاک زمین میں دفن ہوتا ہے۔ آئیں اپنی طلب حاجت لکھنا شروع کریں۔ اللہ مبارک کرے۔ کاپی پہ روزانہ یا اللہ لکھتے ہیں، اللہ کو اللہ کے نام کے ذریعے درخواست پیش کرتے ہیں، اور پھر آپ انفرادی وقت میں اس کاپی کے صفحات کو پورا کرتے ہیں، اور جب کاپی بھر جاتی ہے تو ایک ایک صفحے کو پھاڑ کے علیحدہ کر کے اور اس کو پر آٹے کے گوندے پیڑے میں دریا، جھیل، نہر، سمندر میں ڈالتے ہیں۔ مرادیں پوری ہونے، مشکلیں حل ہونے کا یہ وہ روحانی عمل ہے جو انشاءاللہ جو کرتا ہے کبھی پچھتاتا نہیں، کبھی ندامت نہیں ہوتی۔ لکھیں اپنی حاجتوں کا تصور کر کے گھلنے والی سیاہی سے، یا اللہ، یا اللہ۔ اللہ، تونگری کشکول کا عمل۔ اے اللہ میرے سارے کشکول خالی ہیں، رزق کے، بخت کے، مقدر کے، نصیبوں کے۔ تیری بارگاہ میں آیا ہوں ان گٹھلیوں کے ذریعے جن گٹھلیوں پہ اب تک لاکھوں کروڑوں ذکر، درود، کلمہ، قل ہو اللہ، اعمال، روحانیت، ان کو 45 بار صرف پڑھنا ہے، 45 بار۔ یا قادر ہو یا نافع ہو، اپنا، اپنی ضروریات، اپنی مشکلات، اپنی پریشان، پوری امت، پوری انسانیت کا تصور کر کے، اور پوری دنیا میں مختلف خدمت کے کوئی شعبے میں خدمت کرنے والوں کا بھی تصور کریں گے۔ خوش قسمت ہیں جو مختلف شعبوں کی خدمت، تصویح خانے میں روز ان کے لیے دعائیں۔ یا قادر ہو یا نافع ہو، یا قادر ہو یا نافع ہو، یا قادر ہو یا نافع ہو۔ بہت توجہ سے پڑھیں، بہت یقین سے پڑھیں، دل کی گہرائیوں سے۔
آمین. مجرمانہ زندگی ہے، مجرم بن کے اس کی بارگاہ میں جاتے ہیں کہ سخی آقا، ہم سے بڑا کوئی گناہ گار خطا کار مجرم نہیں ہے، قبول کر لے، معاف کر لے، تیری مہربانی ہے. تو خود ہی تو کہتے ہیں کہ میرے بندے چلو رونا نہیں آتا، رونے والی شکل ہی بنا لو. پروردگار عالم، ہم مجرمانہ زندگی تیرے سامنے پیش کرتے ہیں، اس کی شکل پیش کرتے ہیں، اور تجھ سے تیرے ناموں کے وسیلے سے مانگتے ہیں، اور اللہ دیتا ہے. یہ ابکری کا ہر عمل پورے ثبوت اور کتابوں کے ساتھ موجود ہے. ایک بندہ اپنی ناواقفیت سے کہتا ہے کہ کہاں لکھا ہے، اس کی ناواقفیت ہے. ابکری کا ہر عمل مستند ہے، ثبوت ہے، اور ثبوتوں کے ساتھ موجود ہے. ان لفظوں کے ذریعے، ان مبارک بولوں کے ذریعے فریادی بن کے، مجرم بن کے اللہ کی بارگاہ میں، اللہ کے حضور میں اپنا درد بیان کریں، غم بیان کریں. اللہم بسمک کہف کتمیر، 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 بسمک کہف کتمیر، اللہم بسمک کہف کتمیر، اللہم بسمک کہف کتمیر، اللہم بسمک کہف کتمیر، بسمک کہف کتمیر، اللہم بسمک کہف کتمیر، اللہم بسمک کتمیر، اللہم بسمک کہف کتمیر، اللہم بسمک کہف کتمیر، اللہم بسمک کہف کتمیر، اللہم بسمک کہف کتمیر. آمین آمین آمین. اللہ پاک کی رحمت تو آئے ہم آج کے عمل کی طرف آتے ہیں. آج کے عمل میں آپ کے پاس کتاب ہے، برکات ہے اسماء البدرین کی. یہ کتاب آپ ہر بندے کے الحمدللہ دی گئی ہے. میں پہلے 10 عشرہ مبشرہ کا نام پڑھوں گا، اور اس کے بعد پھر آپ بعد میں ان سارے ناموں کو پڑھیں گے. جو نہیں پڑھ سکتے وہ روزانہ ان پہ انگلی پھیریں گے، اور ان کو پڑھ کے کوئی کلمہ، اعمال، تسبیحات اور 2 تسبیح قل ہو اللہ کے پڑھ کے ہدیہ کریں گے، اور پھر اپنے وسیلے سے دعا کریں گے. اللہ کے وسیلے سے، ان بدری ہستیوں کے وسیلے سے. تو پہلے اول آخر 3 دفعہ درود شریف پڑھنے ہیں، 1 دفعہ الحمد شریف، اور 3 دفعہ قل ہو اللہ پڑھ کے ان ہستیوں کو ہدیہ کریں. بسم اللہ. اور پھر صفحہ نمبر 15 کھولیں گے. صفحہ نمبر 15 پہلے یہ پڑھیں، اول آخر 3 دفعہ درود شریف، 1 دفعہ الحمد شریف، 3 دفعہ قل ہو اللہ. صفحہ نمبر 15 پہ انگلی پھیرتے ہوئے میرے ساتھ پڑھتے جائیں گے.
اللهم إني أسألك بسيدنا محمد رسول الله المهاجري صلى الله عليه وسلم وسيدنا أبي بكر الصديق المهاجري رضي الله تعالى عنه وسيدنا عمر بن الخطاب المهاجري رضي الله تعالى عنه وسيدنا عثمان بن عفان المهاجري رضي الله تعالى عنه وسيدنا علي بن أبي طالب المهاجري رضي الله تعالى عنه وسيدنا طلحة بن عبيد الله المهاجري رضي الله تعالى عنه وسيدنا زبير بن عوام المهاجري رضي الله عنه وسيدنا عبد الرحمن بن عوف المهاجري رضي الله تعالى عنه وسيدنا سعد بن أبي وقاص المهاجري رضي الله تعالى عنه وسيدنا سعيد بن زيد المهاجري رضي الله تعالى عنه وسيدنا عبید اللہ عامر بن الجراح ابو عبیدہ بن جراح المہاجری رضی اللہ تعالی عنہ. یہ سارے نام ہم نے پھر پڑھنے ہیں. آج ہی بیٹھ کے اس کتاب کو غور سے پڑھیں اور آج کوشش کریں سونے سے پہلے ان سارے ناموں کو پڑھ کے اور انشاءاللہ ان کو ہدیہ دیں گے, ان کو اپنی زندگی میں شامل کریں گے. یہ میں سچ کہہ رہا ہوں. اس میں چند واقعات لکھے ہیں. یہ چند واقعات آپ نہیں سوچ سکتے. ہر واقعے کے پیچھے ایک حقیقت ہے, ورنہ تو اس کے ہزاروں واقعات ہیں زندگی میں, اور ان ہزاروں واقعات سے زندگی بدل جاتی ہے اور زندگی سنور جاتی ہے. یہ بدری صحابہ کا عمل ہے, اور ہم نے جو سورۃ فاتحہ قل هو اللہ اخلاص پڑھی ہے ان کو ہم ہدیہ کر دیتے ہیں. اور آج جتنی عبادتیں, اس سے پہلے جتنی عبادتیں, آئندہ جتنی عبادتیں, آج کی تراویحاں, آج کا ذکر, ابھی جو بیٹھ کے یا مسبب الاسباب کا ذکر کریں گے, یہ سارا ہم آئندہ بھی اب بھی ان ہستیوں کو ہدیہ کریں گے, ان ہستیوں کو تحفہ بھیجیں گے, ان ہستیوں کو تحفہ بھیجیں گے, اور انشاءاللہ ان ہستیوں کے ذریعے ہمارے مسائل حل, مشکلیں دور ہیں. ایک آپ کے پاس لوح فتح غیبی مدد ہے, لوح ہے آپ کے پاس, ایک کارڈ ہے غیبی مدد کا. جب مشکلات گھیر لیں, ناکامیاں, نامرادی, جھگڑے, الجھنے, تنگی کا خوف, ناکامی کا خوف, ہار کا خوف, بچوں کی تعلیمی ناکامیاں, نسلوں کے اندر روگ در روگ اندر ہی اندر ختم کیے جا رہے ہیں, اور انسان بے بس ہو کہ موت کو ترجیح دے, کوئی راستہ, کوئی دروازہ نہ مل رہا ہو جس کے کھلتے ہی مشکلات ختم ہوں. یہ تحفہ ان لوگوں کے لیے ہے, یہ تحفہ ان لوگوں کے لیے ہے جو اپنی جاگتی آنکھوں سے غیبی مدد دیکھنا چاہتے ہیں. یہ تحفہ ان لوگوں کے لیے ہے. یہ ایک پوری لوح ہے غیبی مدد کی, اور اس کی باقاعدہ اسناد اور ثبوت ہیں مستند کتابوں سے. اس کو لیمینیشن گھر میں کسی جگہ لگا دیں, اور اس کو دیکھتے ہوئے ذکر اذکار کریں, اللہ سے مدد مانگ دیں, مدد ملے گی. اور اس کا ایک چھوٹا فائدہ ہے, جس گھر میں یہ لگی ہوگی وہاں نظر بد, جادو, بندشوں کے وار, اولاد کے مسائل, ناکامیاں, مشکلات, پریشانیاں نہیں ہوں گی. وہاں ہمیشہ خوشی کی جیت ہوگی, سکون اور راحت, اور نسلوں میں خوشحالیاں نظر آئیں گی. اس کا ایک آپ روزانہ 2 تسبیح, ایک تسبیح 40 بار, 50 بار, یا کم از کم 11 بار سورۃ اخلاص پڑھ کے بدری صحابہ کو ہدیہ کر دیں. یہ لوح طاقتور اور تاثیر رہے گی. اور اول آخر 3 دفعہ درود شریف, 1 دفعہ الحمد شریف, 3 دفعہ قل هو اللہ پڑھ کے بھی ہدیہ. اس کا ہدیہ ضروری ہے, اس کا ہدیہ ضروری ہے. اور آج کے ہدیے میں بھی ہدیہ ہے, وہ ہے کہ جتنا زیادہ سورۃ اخلاص قل هو اللہ پڑھ کے بدری صحابہ کو ہدیہ کریں گے. جیسے بعض چیزوں کا ہدیہ میٹھی چیز بانٹنا ہے, بعض کا ہدیہ گوشت دینا ہے, اس کا ہدیہ ہے زیادہ سے زیادہ اعمال کر کے بدری صحابہ کی خدمت میں پیش کرنے ہیں. اس کا ہدیہ ہے. آئیں ہم اس کو عمل میں لاتے ہیں, اس کو اپنے ہاتھوں میں لے لیں, اس کو اپنے ہاتھوں میں لے کے ہم یا مسبب الاسباب کا ذکر کریں گے. پہلے غور سے سمجھیں, ہاتھ میں یہ آپ کے لوح ہے,
اور آج کے بعد یہ لوح آپ کی زندگی کا حصہ ہے. غیبی مدد اس کے ساتھ ہے, غیبی اللہ کی رحمت اس لوح کے ساتھ ہے. یہ وہ لوح ہے, یہ وہ لوح ہے کہ جو خاص بڑی بڑی ہستیاں لکھ کے دیتی تھیں, اور بڑے بڑے بادشاہ جو اقتدار میں, شاہ جہاں بوڑھا ہو گیا, بیٹے اقتدار میں, پہلے بیٹا گیا دارا شکو, اللہ کے ولی بیٹھے تھے, فرمانے لگے میرے پاس آ جاؤ, آ کے اوپر بیٹھ جاؤ. اس نے کہا حضرت آپ بزرگ ہیں, مجھے احساس ہوتا ہے کہ بزرگوں کے ساتھ میں کیسے بیٹھوں. اچھا ٹھیک ہے. کہا کس لیے آئے؟ کہا دعا کرانے آیا ہوں, تخت مجھے مل جائے. اچھا, کہا اللہ بھلی کرے گا. کچھ ہی عرصے دعا کے, کچھ ہی دنوں کے بعد اورنگزیب عالمگیر آئے. حضرت نے فرمایا یہاں بیٹھ جاؤ. جہاں حکم ملا بیٹھ گئے, کیونکہ اب حکم ادب ہے. کیا ادب ہے؟ اب حکم ادب ہے. سرکار نے دعا فرمائی, عطا فرمایا. اس لوح جیسی کوئی چیزیں ہی عطا فرمائی ہوں گی, اس جیسی کوئی مددیں ہی دی ہوں گی. 52 سال حکومت کی ہے, 52 سال, 51 سال کچھ مہینے, 52 سال حکومت کی ہے. اور وہ حکومت صرف یہ نہیں, پورا انڈیا, پورا پاکستان, پورا بنگلہ دیش, پورا بھوٹان, پورا نیپال, سری لنکا کا حصہ, افغانستان اور ایران کا کچھ حصہ, ایک بہت بڑی حکومت تھی. 52 سال حکومت کی ہے. کچھ عطائیں ہوتی ہیں, کچھ غیبی مددیں ہوتی ہیں, کچھ غیبی تحفے ہوتے ہیں. یہ وہ غیبی تحفہ ہے. اس کو لیمینیشن کرا لیں, اس پہ عطر لگاتے رہا کریں, ہمیشہ عطر اور خوشبو لگاتے رہا کریں گے. ہاں, اس کو لیمینیشن کرا کے, اس کو لیمینیشن کرا کے, اس کو لیمینیشن کرا کے اس پہ خوشبو لگاتے رہا کریں, خوشبو لگاتے رہا کریں. لیمینیشن نہ بھی کرائیں تو بھی ٹھیک ہے, اپنی جیب میں رکھیں, گھر میں رکھیں, لٹکائیں. بہت عمل ہے, طاقتور عمل ہے. اب اس عمل کا عمل کیا کریں گے؟ ہم روز پڑھتے ہیں یا مسبب الاسباب. آج اس کو ہاتھ میں لے کے پڑھیں گے. آج اس کو ہاتھ میں, اس لوح کو ہاتھ میں لے کے مسلسل یا مسبب الاسباب پڑھیں گے, اور 5 دن ایسے پڑھیں گے. کتنے دن؟ 5 دن دائیں ہاتھ میں لے کے یا مسبب الاسباب ڈوب کے پڑھیں گے, توجہ سے پڑھیں گے, دھیان سے پڑھیں گے. اور اسی میں ہماری دعا ہوگی, اسی میں ہمارا اختتام ہوگا, اور اسی میں انشاءاللہ فتح اور کامیابی اور غیبی مدد ملے گی. اس کو دائیں ہاتھ میں لے کر ڈوب کر توجہ, یقین اور دھیان سے پڑھیں گے. یا مسبب الاسباب, یا مسبب الاسباب, مسبب الاسباب, یا مسبب الاسباب. یا مسبب الاسباب. قبولیت کی گھڑی ہے, ڈوب کے پڑھیں, درد سے پڑھیں, توجہ سے پڑھیں. خالی نہیں جانا, آج اس کریم سے لے کر جانا ہے, آج اس شہنشاہ سے لے کے جانا ہے.
ڈوب کے پڑھے، ٹوٹ کے پڑھے، یا مسبب الاسباب۔ آمین۔ یا اللہ سارے سبب ختم ہو گئے، اب تیرا در اور تیرا ہی راستہ ہے۔ لوگ یہاں دعاؤں کے لیے بڑی دور دور سے آتے ہیں، آ کے مرادیں پاتے ہیں، برکتیں پاتے ہیں۔ جھولیاں تو ہی تو بھرتا ہے، دیتا تو ہی تو ہے۔ اے اللہ ان بدری صحابہ کے وسیلے سے جن کے بارے میں میرے حبیب کملی والے نے فرمایا تھا آج یہ مٹ گئے تو قیامت میں تیرا نام لینے والا کوئی نہیں رہے گا۔ آج اگر نام تیرا لے رہے ہیں تو انہی کے وسیلے سے لے رہے ہیں۔ اے سخی آقا ہمارے اٹھے ہاتھ قبول کر لے، ہمارے اٹھے ہاتھ قبول کر لے، ہماری جھکی نظریں منظور کر لے، ہمارے آمین کے بولوں پہ مہرت قبولیت لگا دے، مہر قبولیت لگا دے، ہماری دکھ درد ختم کر دے، ناکامیاں ختم کر دے، عزتوں کے تاج پہنا دے، راحتیں رحمتیں دے دے، عطا اور شفقت دے دے، برکت اور کرم دے دے، بن مانگے صدا عطا فرما، بن مانگے صدا عطا فرما، ہماری دنیا بھی بہتر کر دے، ہماری آخرت بھی بہتر کر دے، ہر ناکامی سے بچا۔ یہاں رونے والے بھی ہیں، سسکنے والے بھی ہیں، بلکنے والے بھی ہیں، تڑپنے والے بھی ہیں، کسی ایک کے وسیلے سے ساری محفل کو عطا کر دے، اسماء بدرین کی برکتیں عطا کر دے، ان کی سعادتیں دے دے، کبھی بدری صحابہ کے فیض سے محروم نہ فرما، ان کی برکتوں سے محروم نہ فرما، ان کی سعادتوں سے محروم نہ فرما، ان کی برکتوں سعادتوں سے محروم نہ فرما، محروم نہ فرما، محروم نہ فرما، عطا فرما، عطا فرما، عطا فرما، عطا فرما، دنیا آخرت کی برکتیں اور خیریں عطا فرما اور رحمتیں عطا فرما، بن مانگے دے دے، آمین کو بھی آمین دے دے اور قبولیت دے دے، مقبولیت دے دے، محبوبیت دے دے، آمین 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 برحمتک یا ارحم